भला रब जी तुसी दाता हो, रब जी हाजत रवा तुसी हो, रब जी मुश्किल कुशा तुसी हो, रब जी दस्तगीर तुसी हो। रब दी कसम उठा के कहना वा, जड़ा रब नू छड़ के दुनिया ते दाते बनाएगा रब जलील कर देगा। और दूसरा प्रोग्राम, दूसरी महफिल रब्बुल आलमीन ने मुनक्कद फरमाई है कुरान दा सदाए वा बैठो तो आइए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उसामा शफीक और आप देख रहे हैं डेली पंजाब। नाज़रीन, जैसा कि आपने पिछले दिनों देखा होगा कि एक क्लिप वायरल हुआ था जिसमें एक मौलाना साहब को तौहीद बयान करने पर स्टेज से धक्के मारकर उतार दिया गया था। उनके जुमले क्या थे कि अल्लाह ताला के सिवा अगर आप किसी को दाता बनाएंगे तो आप इस दुनिया में ज़लील व ख़वार हो जाएंगे। इसी बिना पर इसकी आड़ में उनको धक्के मारकर स्टेज से नीचे उतार दिया गया। तो आज वो हमारे साथ अज़ीम शख्सियत मौजूद हैं, जनाब मौलाना मोहम्मद जवेद मोहम्मदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मोहतरम आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब ठीक हैं। सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने 100 से भी ज़्यादा किलोमीटर का सफ़र तय करके वो भी इतनी सर्दी के अंदर मोटरसाइकिल पे आप हमारे पास पहुँचे, तो मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपका यहाँ तक सफ़र करना अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए, और जो आपने अभी मस्जिद में दरस दिया अल्लाह ताला इसको खालिसतन अपनी ज़ात के लिए कबूल फ़रमाए। तो मोहतरम, मैं सबसे पहले तो ये सवाल है मेरा कि आप किसी मस्जिद में ख़तीब या इमाम भी हैं? जी, मंडी अहमदाबाद ज़िला उकाड़ा का गांव है, शहर है। उस शहर में इमाम और ख़तीब हूँ। तो अच्छा, वो क्या माजरा था जब आप गए थे स्टेज पे? क्या आपको दावत उन्होंने दी थी या आप ख़ुद गए थे उस स्टेज पर? उन्होंने दावत दी थी। उसी गांव का एक भाई था, वो भाई मेरे पीछे जुम्मा पढ़ता था और चाहता था। उन्होंने कहा कि हमारे गांव में मिलाद हो रहा है, कारी साहब आपने आना है। तो मैं उनकी दावत पे चला गया, उन्होंने टाइम लेके दे दिया। बस फिर मैंने तकरीर की, आगे आपने देखा। फिर तो जब आपने तकरीर शुरू की तो उन्होंने आपको कोई मखसूस टाइम दिया था कि आपने इतनी देर जो है वो तकरीर करनी है? नहीं, मखसूस टाइम मुझे नहीं बताया गया था। बस उन्होंने कहा था कि जवेद मोहम्मदी साहब आते हैं और अपने दिए गए वक़्त के मुताबिक अल्लाह ताला के हबीब और अल्लाह की बात को आपके सामने बयान करते हैं। मोहतरम, वो जब वो क्लिप वायरल हुआ उसमें जिस शख्स ने आपको धक्के मारकर नीचे उतारा था उसकी ज़ुबानी सुना जा सकता है कि उसने बोला है कि नात पढ़ने के लिए आया था और यहाँ पर आकर बड़ा मुआहिद बना है, ये वो ऐसे उसने अल्फाज कहे। तो उससे ज़ाहिर ये होता है कि आप वहाँ पे नात पढ़ने के लिए शायद गए थे। वह इस तरह था कि जिस भाई ने मुझे कहा था ना कि आपने मिलाद पे आना है, उस भाई ने ये कहा था कि आपकी तकरीर करवाएंगे इधर। तो मैं जो गया था नात की गरज से नहीं गया था, मैं तो तकरीर करने के लिए गया था। और उन्होंने जब मुझे दावत की दी थी कि आप आएँ स्टेज पे, तो तब भी उन्होंने मुझे ये नहीं कहा था कि आप नात पढ़ें।
بس مجھے بلایا گیا تھا کہ جاوید محمدی صاحب آتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، مجھے یہ نہیں کہا گیا تھا کہ آپ نعت پڑھیں۔ کیا جس شخص نے آپ کو دھکے مار کے اسٹیج سے نیچے اتارا، آپ پڑھ تو اللہ تعالیٰ کا کلام رہے تھے، آپ اللہ تعالیٰ کے دین کی باتیں بتا رہے تھے، اور میرا خیال نہیں ہے کہ جو آپ نے باتیں کی وہ قرآن و حدیث سے کوئی مخالفت ہوں، تو بات یہ ہے کہ کیا آپ کی ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں تھی؟ نہیں جی، میری اور ان کی کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، بس وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ اللہ کے علاوہ جو دنیا میں کسی اور کو داتا بنائے گا وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی، یہی بات ان کو بری لگی۔ تو کیا آپ کو اسٹیج کے نیچے اتارنے کے بعد انہوں نے بعد میں کوئی آپ کو نقصان تو نہیں پہنچایا؟ نہیں، اللہ کا شکر ہے، انہوں نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اللہ حفاظتیں کرنے والا ہے، اور انشاءاللہ مجھے اپنے اللہ پہ بھروسہ ہے اور یقین ہے کہ جب تک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے سانس لکھے ہیں وہ تو ملنے ہی ملنے۔ اور دوسری بات رہی جو قبر میں رات لکھ دی گئی وہ قبر میں آنی آنی، پھر ڈر کے رہنا تو کیا رہنا، ڈٹ کے اللہ کی توحید کا اعلان کرنا چاہیے، ڈر کے کیا رہنا۔ سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ سننے میں تو یہ بھی آیا ہے کہ جو مطلب جس نے آپ کو دھکے مار کے نیچے اتارا ہے وہ بڑی ایک شخصیت ہے، اپنی معروف شخصیت ہے اپنے علاقے کی، تو کیا اس کی طرف سے آپ کو کسی قسم کی کوئی دھمکی وغیرہ بھی نہیں دی گئی؟ ہاں جی، وہ اپنے علاقے کی بہت معروف شخصیت ہے، ان کا نام ہے مفتی امجد فریدی، وسیر پور میں ان کا ایک ادارہ ہے۔ تو لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ابھی وہ وسیر پور میں آئے گا تو اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے، جی ابھی اس کو ہمارے علاقے میں آنے کی اجازت نہیں ہے، اگر ہم نے اپنے علاقے میں اسے دیکھا یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ باتیں میں نے سنی ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے ڈر کے نہیں میں رہا، اللہ کا فضل، جا رہا ہوں اور جاتا ہوں۔ چلیں وہ جو انہوں نے آپ کو دھمکیاں دیں کیا اس پہ انہوں نے عمل کیا؟ مطلب آپ کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا؟ کسی جگہ پہ آپ کو گھیرا ہو اور آپ کو کچھ کہا ہو؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ جماعت اہل حدیث نے اس کے علاوہ جو بھی توحید پرست جماعتیں ہیں انہوں نے آپ کا ساتھ دیا، آپ کو علماء کرام نے سپورٹ کیا یا نہیں کیا؟ جی الحمدللہ علماء نے سپورٹ کی ہے کافی زیادہ، آپ نے بیانات میں بھی سنی ہوگی، اور باقی علماء نے کالیں بھی بہت کی ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ میں تمام تر اپنی جماعت کے علماء کرام کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے یاد رکھا اور میری آواز کو بلند کیا، اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ چلیں یہ تھے جی جناب مولانا محمد جاوید محمدی صاحب، اور ان کی یہ کہانی تھی، ان کو اسٹیج سے نیچے اتارا گیا تھا اور صرف اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کرنے پر۔ اللہ تعالیٰ سب کو سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے، اللہ پاک ان کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، اگر ان میں کوئی کمی کوتاہی ہے تو اللہ پاک اس کو بھی دور کرے، اور ہماری یہ دعا ہے ان کے لیے بھی، اللہ پاک سب کو ہدایت دے، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رستہ بتایا اس رستے پر چلنے کی توفیق دے۔ تو اپنے میزبان اسامہ شفیق کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔